अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज मैं आपको इन 10th क्लास को रुबाई जो है जो कि लिखी है जगमोहन लाल रुबानी। तो इससे पहले जो रुबाई मैंने आपको समझाई थी जो कि मीर अनीस ने लिखी थी वो यूनिट 3 के साथ था, तो ये है टर्म 2 के साथ। तो आज मैं इसके बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी दूंगी। दुनिया सौ तरह से बहलाती है, सामान्य खुशी से रूह घबराती है। अब फिक्र फना ने खोल दी है आंखें, कुल्फत हर बात में नजर आती है। तो यहाँ पे पहला जो मिसरा है इसका ये बंद जो है, एक बंद इसका पहला जो है बहलाती घबराती, पहला और दूसरा, तीसरे को छोड़ के फिर है चौथा आती। तो इसको कहते हैं हम काफिया लफ्ज, क्योंकि सेम इसमें आता है ती, बहलाती, घबराती, आती, तो इसको कहते हैं हम काफिया लफ्ज। तो पीछे जो आया बार बार इसका है यहाँ पर भी है, ये हुआ रदीफ। तो रुबाई जो है जिसमें पहला मिसरा, दूसरा मिसरा और तीसरे मिसरे को छोड़ के फिर है चौथा मिसरा, इसमें हम काफिया लफ्ज होते हैं। और इसके बाद जो लफ्ज आता है वो है रदीफ। तो यहाँ पे जगमोहन लाल रुबां समझाते हैं कि दुनिया सौ तरह से बहलाती है, सामान्य खुशी से रूह घबराती है, क्योंकि दुनिया में दिल बहलाने के लिए बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनसे इंसान जो है अपने आप को इसमें गुम कर देता है, दिल बहलाता है इन चीज़ों से। तरह तरह की चीज़ें जो रोज़ आती है तो उससे इंसान बहल जाता है, उसका दिल बहल जाता है, तो उसको एक तरह से इन चीज़ों से खुशी हासिल होती है। तो फिर कहता है शायर, तो सामान्य खुशी से रूह घबराती है, मगर शायर कहता है इन चीज़ों को देखकर उसकी रूह जो है कांप उठती है। क्यों कांप उठती है? अब फिक्र फना ने खोल दी है आंखें, कुल्फत हर बात में नजर आती है। कुल्फत हुआ तकलीफ, तो उसको हर वक्त ये फिक्र लगी रहती है कि ये जो दिल बहलाने की चीज़ें जो है, अल्लाह ताला ने बहुत सारी ऐसे चीज़ें रखी है इंसान को दिल बहलाने के लिए, मगर शायर को इन चीज़ों से तकलीफ महसूस होती है, क्योंकि उसके दिमाग में हर वक्त यही ख्याल रहता है कि ये चीज़ें जो है, दुनिया जो है फना होने वाली है, क्योंकि इंसान हमेशा यहाँ दुनिया में रहने के लिए नहीं आया है। उसको छोड़ छाड़ के सारी ये चीज़ें, दिल बहलाने की चीज़ें जो है, जितनी भी चीज़ें इंसान के पास है, उन सब को छोड़ के उसको खाली हाथ जाना है। तो इस तरह से फना जो है हर बात में उसको, हर चीज़ में उसको तकलीफ दिखाई देती है, क्योंकि उसको खौफ आने लगता है कि इन चीज़ों में दिल बहलाने से क्या फ़ायदा, क्योंकि एक दिन ये सब छोड़ छाड़ के हमें चले जाना है इस दुनिया से। तो ये सारी चीज़ें जो है एक तरह से दिखावा है, एक तरह से सहराब है, एक तरह से ये मतलब ऐसी चीज़ें जिनसे दिल तो बहल जाता है, मगर हमेशा ये इंसान के पास नहीं रह सकता, या क्योंकि इंसान हमेशा ज़िंदा नहीं रह सकता है, क्योंकि ये दुनिया जो है नापायदार है, यहाँ हर एक चीज़ को फाना होना है। फिर है दूसरा, इस हरस व हवस हयात फानी न गई, इस दिल से सिवाय कामरानी न गई, है संग मज़ार पर तेरा नाम रवा, मर कर भी उम्मीद जिंदगानी न गई। तो यहाँ पर भी ये दूसरा बंद है, फानी पहला, दूसरा फानी, कामरानी, जिंदगानी, यानी कि हम काफिया लफ्ज। फिर इसके बाद न गई ये है रदीफ। तो कामरानी का मतलब है कामयाबी। तो यहाँ पर दूसरे बंद में शायर कहना चाहता है कि इंसान हर्स व हवस यानी लालच व तमा, जिंदगी भर इंसान को लालच रहती है चीज़ों की, हर एक चीज़ की वो तमह करता है, ख्वाहिश करता है, उसको ये लालच जो है मरते दम तक उसको ख़त्म नहीं होती है। जब से इंसान इस दुनिया में आया है तब से वो इन मतलब उसकी ख्वाहिश जो है, तमन्नाएं जो है, लालच जो है, ये बढ़ती रहती है, कभी ख़त्म नहीं होती है। इस दिल से सिवाय कामरानी, यानी हर वक्त वो ये चाहता है कि मुझे ये लालच जो है, तमा जो है, कामयाब होना चाहिए। अगर आज एक चीज़ हमारे पास है, कल हम दूसरी चीज़
کی تمنا کرتے ہیں وہ ختم ہوتی ہے، پھر تیسری چیز. تو اس طرح سے انسان جو ہے اس کی تما جو ہے لالچ جو ہے کبھی ختم نہیں ہوتی ہے. پھر کیا کہتا ہے سنگ مزار پر تیرا نام رواں. رواں کہتا ہے اپنے آپ سے ہی اس میں کہ اگر سنگ مزار پر تیرا نام لکھا جائے گا، مر کر بھی امید زندگانی، یعنی رواں بھی ایک طرح سے لالچ میں ہے، ایک طرح سے طمع کرتا ہے وہ کہ انسان جب مر جاتا ہے، مرنے کے بعد بھی اس کی یہ تمنا جو ہے، اس کی یہ خواہش جو ہے، لالچ جو ہے ختم نہیں ہوتی ہے. وہ سنگ مطلب وہ ایسا سنگ مزار پر وہ ایسا مطلب یتھ اس کاشر پر چھ ونان پیور، تو اس میں وہ ایسے نام رکھے جاتے ہیں، اس پر لکھے جاتے ہیں، ایڈریس لکھا جاتا ہے. اس طرح سے پتہ چلتا ہے یہ کون شخص مر گیا. اصل میں شاعر کہنا چاہتا ہے یہ اس کی لالچ ہے، تمنا ہے، خواہش ہے کہ مرنے کے بعد بھی وہ زندہ رہے. تو یہ خواہش جو ہے، لالچ جو ہے، مر کر بھی اس کو یہ ختم نہیں ہوتی ہے. تو یہ دوسرے مصرعے میں شاعر یہی کہنا چاہتا ہے کہ انسان اس دنیا میں آتا ہے، مگر جب اس کی لالچ شروع ہوتی ہے، مرتے دم تک اس کی یہ لالچ ختم نہیں ہوتی ہے، اگرچہ اس کو پتا ہے ایک دن اس کو فنا ہونا ہے. پھر ہے تیسرا، کیا تم سے بتائے عمر فانی کیا تھی، بچپن کیا تھا، جوانی کیا تھی، یہ گل کی مہک تھی، وہ ہوا کا جھونکا، ایک موج فضا تھی، زندگانی کیا تھی. یہاں پر ہے زندگانی پہلا، دوسرا فانی، یہاں جوانی، تو یہاں زندگانی. تو اس طرح سے یہاں سے فانی، جوانی اور زندگانی. تو اس طرح سے اس میں یہ ہم قافیہ لفظ. پھر ہے کیا تھی، کیا تھی، کیا تھی، یہ ہے ردیف. تو شاعر کہنا چاہتا ہے تیسرے بند میں، کیا تم سے بتائے عمر فانی کیا تھی، میں تمہیں اے میرے دوستوں میں کیا بتاؤں کہ زندگی جو ہے کیا ہے. یہ زندگی جو ہے اس کو مطلب ہمیں پتہ ہے ایک دن فنا ہونا ہے، مگر ہمیں اس میں جو لطف حاصل ہوتا ہے، تو اس میں جو ہمیں مزہ حاصل ہوتا ہے دنیا کی آسائشوں سے، دنیا کی دل بہلانے والی چیزوں سے، اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں رکھی ہے ان میں ہم ایک طرح سے غافل ہو جاتے، ان میں ہم گم ہو جاتے ہیں. تو ہمیں یہ خوف لگا رہتا ہے کہیں ان کو نہ ہم چھوڑ دے. تو اس طرح سے زندگی جو ہے اس سے جو لطف حاصل ہوتا ہے اس کی الگ ہی بات ہے. بچپن کیا چیز تھا، جوانی کیا چیز تھی. تو پھر کہتے ہیں بچپن کا مزہ بھی الگ ہے، جوانی کا مزہ بھی الگ ہے. ان دونوں میں جو لطف حاصل ہوتا ہے وہ کسی اور چیز میں نہیں ہے. یہ گل کی مہک تھی، یعنی بچپن جو ہے ایک خوشبو ہوتی ہے، ایک پھول کی جو تازہ ہوتی ہے، تر و تازہ ہوتی ہے. بچپن جو ہے کہ یعنی کہ نہ فکر، نہ کوئی ٹینشن. یہ ایک طرح سے ایک پھول جو ہوتا ہے جب وہ کھلتا ہے تو اس میں جو خوشبو ہوتی ہے، تازہ ہوتی ہے، ویسا ہی بچپن بھی ہے. جوانی جو ہے ہوا کا جھونکا ہوتا ہے. یہ شاعر نے مثال دی ہے کہ جوانی جو ہے ایک طرح سے ہوا کے ساتھ اس نے جو ہوا کا جھونکا جس طرح آتا ہے، ہوا کا جھونکا ویسے ہی جوانی بھی ہے. تو پھر کہتا ہے ایک موج فضا تھی، زندگانی کیا تھی. یہ جو ہے یہ زندگی کی لہر جو ہے، زندگی میں جو مزہ ہے، یہ لطف جو ہے ہمیشہ انسان چاہے وہ بچپن میں ہو چاہے وہ جوانی میں ہو، جو لطف حاصل وہ کرتا ہے، وہ کہتا ہے شاعر اس میں سمجھانا چاہتا ہے کہ زندگی کا مزہ کچھ اور ہی ہے. اگر انسان کو پتہ ہے مجھے ایک دن یہاں سے چلے جانا ہے، پھر بھی اس سے یہ یقین نہیں آتا ہے کہ اس دنیا کو چھوڑ چھاڑ کے جانا ہے. اور دوسرا یہاں پہ اس طرح سے میں نے آپ کو یہ سمجھایا کہ ربائی میں 3 بند جو ہے اس میں شاعر نے کیا کیا بتا دیا ہے. اس میں پہلے والے میں جو دل بہلانے والی چیزیں جو ہے انسان کو ہوتی ہے سامنے، مگر شاعر کو اس میں تکلیف نظر آتی ہے کیونکہ وہ سمجھتا ہے ان چیزوں کو مجھے چھوڑ چھاڑ کے جانا ہے. دوسرے میں وہ کہتا ہے کہ انسان کی لالچ جو ہے، طمع جو ہے کبھی ختم نہیں ہوتی ہے، یہاں تک کہ جب وہ مر جاتا ہے تب مر کر بھی اس کی یہ طمع لالچ جو ہے ختم نہیں ہوتی ہے. تیسرے میں کہتا ہے جوانی اور بچپن جو ہے اس میں الگ ہی لطف ہے، الگ ہی مزہ ہے. تو زندگی کا مزہ جو ہے الگ ہی ہے. تو مگر اگرچہ زندگی فنا ہونے والی ہے، پھر بھی انسان کو لگتا ہے کہ مجھے ہمیشہ شاید اس دنیا میں رہنا ہے.
تو یہاں پر پہلے والے میں دوسرے والے میں جو بات کہی گئی، پہلے والے اور دوسرے میں بات کہی گئی، تو پھر وہ بات وہ لے جاتا ہے تیسرا مصرع چوتھے مصرع کے ساتھ، جو رباعی میں نے آپ کو رباعی میں سمجھائے۔ امید ہے آپ کو یہ سمجھ آیا ہوگا اچھی طرح سے، تو اچھی طرح سے یہ یاد رکھنا میں نے کیا سمجھایا۔ باقی خدا حافظ۔